نهاية بات بالإحترام علماء كرام بزرگو دوستو عزيز نوجوان ساتھیو اصل خطاب تو امام المناظر شیخ القرآن والحدیث حضرت علامہ مولانا پروفیسر محمد سید احمد اسد دامن برکات والا لیا آپ کا ہوگا مجھے مولانا محمد رفیق صاحب آپ نے حکم فرمایا ہے تو دو چار منٹ کے لیے میں حاضر ہوں اللہ تبارک و تعالی جل و علا نے نبی مکرم شفیع معظم جانے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا محبوب بنایا اور سارے کا سارا قرآن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت ہے۔ میں نے یہی بات ایک مرتبہ کر دی، نوجوان کھڑا کہنے لگا جی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، شیطان کا بھی ذکر ہے، کافروں کا بھی ذکر ہے، منافقوں کا بھی ذکر ہے قرآن میں، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ سارا قرآن نبی کی نام ہے؟ تو میں نے کہا بھائی سنو، شیطان کا ذکر آیا ہے تو کیوں آیا؟ اس لیے کہ اس بے ایمان نے آقا کے نور کو سجدہ نہیں کیا تھا، گلے میں نعتوں کا دور ڈال دیا گیا۔ کافروں کا ذکر آیا ہے تو اس لیے کہ ان بے ایمانوں نے سرکار کا انکار کر دیا، نہیں مانا۔ اور منافقوں کا ذکر، ان کی سزا کا ذکر آیا ہے تو اس لیے کہ انہوں نے بھی سرکار کو مانا نہیں، بس اوپر اوپر سے کلمہ پڑھ لیا۔ تو ان کو جو سزا کا ذکر ہے یہ سارا اس لیے ہے کہ انہوں نے سرکار کے ساتھ تعلق توڑ لیا، تو حقیقت میں یہ بھی نعت مصطفیٰ۔ وہ کہنے لگا جی پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر ہے، حضرت موسیٰ کا بھی ذکر ہے، انبیاء کا ذکر ہے، تو یہ پھر کیسے نعت مصطفیٰ بن گیا؟ تو میں نے کہا حقیقت بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے قرآن پاک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر اتارا، اور انبیاء علیہ السلام کا ذکر اس میں فرمایا، اور وہ قرآن سرکار کے ذریعے سے ہمیں عطا فرمایا، اور ہمیں گویا یہ حکم ہوا کہ میرے انبیاء کا ذکر پڑھتے جاؤ، میرے محبوب کی شانیں دیکھتے جاؤ، جہاں دیگر انبیاء کی شانیں ختم ہوگی محبوب کی شان کی ابتدا ہوگی۔ اور اس کو اگر میں ایک دوسرے ڈھنگ میں پیش کر دوں تو اس کو گویا یوں کہا جا سکتا ہے کہ شدام مدام نالے زیرا زبرا کہ خلق سے اولی
ایسے تو بات نہیں بنے گی سبحان اللہ حضور امام الناظرین کا بھی خطاب ہونا ہے تو ایسے چھڑے چھڑے تو خطاب میں شروع کرے گا گونج پڑتا ہے سب سے اور جا بجائے یہ ذکر ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے ایک سوال فرمایا اور وہ سوال کیا ہے وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى پیارے موسیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے بس ایک بار اشارہ پر کرنا جاتا ہوں اللہ کو نہیں پتا تھا کہ پیارے موسیٰ کے ہاتھ میں کیا ہے کبھی کبھی پتا ہوتا ہے کسی خاص مقصد کے لیے سوال کیا جاتا ہے اب اللہ تعالیٰ نے سوال کیا کہ ارے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کا جواب دیا کبھی میں اس سے تیک لگاتا ہوں تکیہ لگاتا ہوں کبھی میں اس سے بکری ہانکتا ہوں اپنا ریبڑ ہانکتا ہوں ولی فیہا مآلہ اخرا یا اللہ میں ہوں بھی اس سے بہت سارے کام لیتا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا القہا یا موسیٰ اے موسیٰ اس کو زمین پہ ڈالو فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ عصا زمین پہ ڈالا وہ تو بھاگتا ہوا ایک سانپ تو رب نے فرمایا لا تخف پیارے ڈرنا نہیں اس کو پکڑنا تیرا کام ہے سامنے دوہا سیرت حق بولا اس کو دوبارہ ڈنڈے میں تبدیل کرنا ہمارا کام ہے اب یہ ڈنڈا اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا عصا عطا فرمایا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بھی بڑی اکھڑ مزاج کی قوم تھی ایک مرتبہ کہنے لگی موسیٰ ہمیں پانی چاہیے اور دیکھیں نا ہم 12 قبیلے ہیں تو ایسے نہیں ہمیں 12 ہی چشمے چاہیے ایک چشمے پر ہم پانی نہیں پیئیں گے 12 چشمے چاہیے یا اللہ میں کیا کروں گے قوم ایک پر راضی نہیں ہوتی 12 مانگتی ہے کیا کروں تو رب نے فرمایا پیارے پریشان کیوں ہوتے ہو ہم نے تمہیں اپنا کلیم بنایا ہے پریشان کیوں ہوتے ہو یہ ڈنڈا کس لیے دیا ہے مارو پتھر پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ ڈنڈا پتھر پہ مارا تو اللہ فرمایا اس پتھر میں سے 12 چشمے جاری ہو گئے اب توجہ فرمائیے کہ ہر ایک کے پاس کی بات نہیں ہے ڈنڈا مارے پتھر پر اور پانی جاری کر دے آخر ہمارے بھی تو دو ہی آنکھیں نا ہماری بھی دو آنکھیں ہیں ہمارے بھی دو کان ہیں ایک زبان ہے ناک ہے اگر ہم میں سے ہر کوئی ایسا کر سکتا ہوتا تو پھر یہ پانی پانی کرنے کی کیا ضرورت تھی ہم ڈنڈے لے کے پہنچ جاتے چورستان کے پہاڑوں پہ مارتے پانی پانی کر دیتے یہ پوری دنیا تو بتانے کی کیا ضرورت تھی بھائی 3 سال ہو گئے بارش بھی ہو رہی قید ہے وہاں پانی نہیں ہے تو یہ بہت بڑا کمال ہے کہ ڈنڈا مارا پتھر پر اور وہاں سے 12 چشمے جاری کر دیے آج ہے کوئی مائی گلا ہے کوئی مائی گلا یہ بہت بڑی شان ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام لیکن یہ کلیم اللہ ہے حبیب اللہ کی شان بڑا ہوگا نبی کریم علیہ السلام تشریف فرما ہے صحابہ حاضر خدمت ہو جاتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی ختم ہو گیا ہے آقا پیاس بھی لگی
سفر بڑی دور کا ہے کیا کریں پانی کہاں سے لیں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تمہارے پاس کچھ تو پانی ہوگا عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا پانی آپ کے وضو کے لیے رکھا ہے سرکار نے فرمایا اسے میری بارگاہ میں پیش کیا جائے وہ تھوڑا سا پانی سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا گیا نبی کریم علیہ السلام نے اپنا ہاتھ مبارک اس پانی کے اندر رکھا ہاتھ رکھنے کی دیر کی فجعل الماء يدور بين اصابعه نبی کریم علیہ السلام کی ہاتھ کی انگلیوں سے اللہ تعالیٰ نے جنت کی نہروں کا کنیکشن فرما دیا حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے عرض کی گئی یا رسول اللہ آپ سے عرض کی گئی کہ اللہ کے نبی کے غلام یہ تو بتائیے آپ اس وقت تھے کتنے پانی پینے والے تھے کتنے آپ نے فرمایا اگر ہم 100,000 بھی ہوتے تو وہ پانی ہمیں کم نہ پڑتا لیکن اس وقت ہم صرف 1500 تھے انبیاء علیہ السلام کی شانیں دیکھتے جاؤ اور جب وہ شانیں پڑھو گے پھر میرے آقا کی سیرت طیبہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات کا مشاہدہ کرو گے تو یہ ماننا پڑے گا کہ سب سے Oh!